फलक के मकीनों में चर्चा था उसका, हुजूर के आगे सर झुका था जिसका। लहू से उसके बुए खुशगवार आती थी, आजान उसकी आसमान से पार जाती थी। सफ़े तारीख उसे इश्क नबी में कमाल कहते थे, नबी ये दो जहां उसे बिलाल कहते थे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे शख्स की दास्तान बताएंगे जिसने गुलामी से सरदारी तक का सफ़र तय किया और इश्क रसूल में अपना लहू बहाया। वो कोई और नहीं बल्कि हज़रत बिलाल हबशी थे। नाजरीन, आज की वीडियो में हज़रत बिलाल की ज़िंदगी पर रोशनी डालेंगे, इसलिए आखिर तक ज़रूर बने रहें और पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लोगों में भी शेयर कर दें। हज़रत बिलाल का पूरा नाम बिलाल बिन रब्बा अल हबशी था। हज़रत बिलाल के वालिद हबशा के रहने वाले थे। हबशा मुल्क अरब के मगरिब में वाक़े एक अफ्रीकी मुल्क है, जहाँ के लोग अमूमन काले रंग के होते हैं, इसलिए हज़रत बिलाल का रंग भी स्याही माइल था। ज़माना जाहिलियत में ही हज़रत बिलाल के वालिदैन मक्का में आकर बस गए थे। हज़रत बिलाल के वालिदैन हबशा के ग़ुलामों में से थे, इसलिए हज़रत बिलाल भी पैदाइशी तौर पर मक्का के एक कबीला बनी जमा के ग़ुलाम थे। मक्का के एक रईस सरदार उमैया बिन खलक ने हज़रत बिलाल को ग़ुलाम रखा था और बकरियां चराने का काम सौंपा था। लिहाजा हज़रत बिलाल रोज़ाना बकरियां चराने जंगल की तरफ जाते। एक दिन का वाक़या है कि किसी ने आवाज़ दी, ऐ चरवाहे, क्या तुम्हारे पास दूध है? यह आवाज़ किसी और की नहीं, हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी, जो अपने रफ़ीक दोस्त अबू बकर के साथ गारे हिरा में मौजूद थे। हज़रत बिलाल ने आवाज़ सुनी तो नज़दीक चले आए और अर्ज़ किया, मेरी किसी बकरी के थनों में दूध नहीं है, इसलिए मुआज़रत चाहता हूँ। यह सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सामने वाली बकरी को लाओ, देखा जाए शायद कुछ दूध निकल आए। इस पर हज़रत बिलाल ने बकरी को हाजिर कर दिया और कहा, आप देख लीजिए, मुझे कोई एतराज़ नहीं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इजाज़त देना तेरा काम और बकरी के थनों में दूध भरना अल्लाह का काम। यह कहते हुए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बकरी के थनों को हाथ लगाया तो बकरी के थनों से दूध जारी हो गया। यह देखकर हज़रत बिलाल बहुत मुतासिर हुए और हज़रत बिलाल आप पर ईमान ले आए और कहा, ऐ नेक मंदे, आप कौन हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ बिलाल, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। तुम उस पर ईमान रखते हो? हज़रत बिलाल, जो पहले ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दिल में ईमान ला चुके थे, फ़ौरन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहते हुए मुसलमान हो गए। इस वाक़ये के बाद हज़रत बिलाल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इस तरह असीर हुए कि आखिरी सांस तक यह साथ कायम रहा। हज़रत बिलाल पहले ग़ुलाम शख्स थे जिन्होंने मक्का में ज़ाहिरी तौर पर इस्लाम कबूल किया। एक ग़ुलाम के इस्लाम कबूल करने की खबर जब मक्का में फैली तो काफिरों में हलचल मच गई। उमैया बिन खलक, जो एक मुशरिक और दुश्मन इस्लाम था, उसे जब मालूम हुआ कि उसके ग़ुलाम बिलाल ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो वो भड़क उठा और हज़रत बिलाल को बुलाया और कहा, मुझे मालूम हुआ है कि तूने लात, मनात और उज़्ज़ा, जो हमारे बाप दादा के खुदा है, उससे तूने मुँह फेर लिया है और कोई नया माबूद तलाश कर लिया है। इस पर बिलाल हबशी फ़ौरन जवाब दिया, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन हक़ पर ईमान ले आया हूँ और एक खुदा को अपना माबूद मानता हूँ, जिसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बनाकर हक़ के साथ माबूस फरमाया है। उमैया बिन खलक ने जब हज़रत बिलाल का ये बेबाक जवाब सुना तो आग बगोला हो गया और अपने ग़ुलाम से कहा, इस दीन से बाज आ जाओ वरना सख्त सज़ा से दो चार होना पड़ेगा। गर्ज इसके बाद हज़रत बिलाल पर तशद्दुद का सिलसिला शुरू हुआ। मार पीट, भूख प्यास, हर तरह की अजियत देनी शुरू की। मक्का की गर्म तपती रेत पर लेटा देता, कोड़े मारता और थक जाता तो सीने पर भारी पत्थर रख देता ताकि वो करवट ना ले सके। लेकिन हज़रत बिलाल, जो तौहीद के सच्चे दिल से शिदाई हो चुके थे, कहते, मेरे जिस्म पर जितने जुल्म कर लो, पर मेरा दिल और मेरी रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान है।
میں تمہارے خود سے بنائے ہوئے بتوں کو نہیں پوجوں گا۔ یہ سب سن کر امیہ کا غصہ پھٹ پڑا۔ اس نے 3 دنوں تک حضرت بلال کو ریت پر لٹا کر بھوکا پیاسا رکھا اور شہر کے بدماش لڑکوں کو بلا کر آپ پر پتھر مارنے کو کہتا۔ اس تپتی ریت پر آپ کے پسینے اور لہو نکل نکل کر ریت کو ٹھنڈی کر دیتی، لیکن حضرت بلال کے منہ سے احد احد کے سوا کچھ نہیں نکلتا۔ حضرت بلال کے سینے میں خدا اور اس کے رسول کی روشنی اس قدر منور تھے کہ دنیا کی کوئی بھی سخت سے سخت سزا اس روشنی کو ختم نہ کر سکی۔ یہ سلسلہ کافی دنوں تک چلتا رہا۔ حضرت ابو بکر روزانہ یہ تماشا دیکھتے اور افسوس کرتے۔ جب ان سے رہا نہ گیا تو وہ امیہ کے پاس گئے اور کہا، اس بےکس غلام پر اتنا ظلم نہ کرو، اس پر رحم کرو، خدا تم پر رحم کرے گا۔ لیکن امیہ نے کہا، یہ میرا غلام ہے، میرے جو جی میں آئے گا وہ کروں گا۔ اگر تمہیں اتنا ہی رحم آ رہا ہے تو اس کالے غلام کو خرید کیوں نہیں لیتے؟ اس پر حضرت ابو بکر راضی ہو گئے اور 200 دینار کی تھیلی امیہ کو دے کر حضرت بلال کو آزاد کروایا اور کہا، آج سے یہ کسی کا غلام نہیں، آزاد ہے اور آخرت میں میرا بھائی۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت بلال کے آزاد ہونے کی خبر ملی تو بہت خوش ہوئے۔ جس وقت حضرت بلال کو ابو بکر گھر لے آئے، اتنے زخمی تھے کہ ایک طرف حضرت ابو بکر اور دوسری طرف زید بن حارثہ تھامے ہوئے تھے۔ چلنے کی صلاحیت نہ تھی، بامشکل گھر تک لائے۔ یہ خبر پورے مکہ میں آگ کی طرح پھیل گئی تھی کہ ابو بکر نے 200 دینار دے کر ایک غلام خرید لیا ہے۔ جب گھر میں داخل ہوئے تو ابو بکر کے والد ابو قحافہ نے کہا، یہ کیا خرید لائے ہو؟ کالی رنگت، بے تکا لمبا قد، سارا بدن داغدار، زخموں سے چور، پورے جسم سے خون رس رہا ہے، نیم جاں اور زبان بھی توتلی۔ اگر غلام ہیلے نہ تھا تو ڈھنگ کا خرید لیتے۔ اس پر حضرت ابو بکر نے کہا، میں نے تو چند ٹھکریاں دی ہیں، اس کے عوض ساری دنیا کے خزانے مل کر بھی بلال کی ایمان کی قیمت نہیں چکا سکتے۔ دوستو، اس وقت ابو قحافہ ایمان نہیں لائے تھے، اسی لیے انہوں نے حضرت بلال کو اتنا کچھ کہا۔ بہرحال بعد میں ابو قحافہ نے بھی اسلام قبول کیا۔ خود حضرت بلال فرماتے ہیں کہ میں 5 دنوں تک حضرت ابو بکر کے گھر گشی کی حالت میں رہا۔ نیم بے ہوشی میں دھندلی شکل دکھائی دیتی۔ جو میرے جسم کی مالش کرتے تو کبھی مرہم لگاتے۔ 6 دن جب میں اٹھنے کے قابل ہوا تو ابو بکر خوشی سے جھوم اٹھے اور فرمایا، اے بلال، جب تم بے ہوش تھے تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود آ کر تمہاری خدمت کرتے اور تمہاری صحت کے لیے دعائیں کرتے۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر بلال حبشی کو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے۔ حضرت بلال کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور سینے سے لگا لیا اور محبت سے فرمایا، اے بلال، تمہارا ذکر ہمیشہ ہوتا رہے گا۔ جس نے اللہ عز و جل کی خوشنودی کے لیے بڑی بڑی تکلیفیں برداشت کی، لہٰذا حضرت بلال اپنا زیادہ وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گزارتے اور قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرتے، زیادہ سے زیادہ دین حق کو جاننے کی کوشش کرتے اور اسلام کو پھیلانے کا کام کرتے۔ اس کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ شریف ہجرت کی تو حضرت بلال بھی ہجرت کر کے مدینہ پہنچے۔ جب مدینہ میں مسجد نبوی کی تعمیر ہوئی تو حضرت بلال نے رسول اللہ کے کہنے پر سب سے پہلے آذان دی اور اسلام کے سب سے پہلے مؤذن بنے۔ حضرت بلال کی آواز بہت ہی بلند و بالا تھی۔ ان کی ایک صدا توحید کے متوالوں تک پہنچتی تو بچے، بوڑھے، جوان سب اپنا کام چھوڑ کر مسجد کی طرف نکل جاتے۔ فتح مکہ کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خانہ کعبہ کے چھت پر چڑھ کر آذان پڑھو۔ حضرت بلال نے پوچھا، یا رسول اللہ، میں کس طرف رخ کر کے آذان دوں؟ آپ نے فرمایا، میں جدھر جدھر جاؤں تم بھی اسی طرف گھوم جاؤ۔ لہٰذا حضرت بلال نے اسی طرح آذان مکمل کی۔ غرض حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت بلال مدینہ چھوڑ کر شام کے شہر حلب چلے گئے۔ کچھ عرصے بعد حضرت بلال نے خواب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی۔ آپ نے فرمایا، ایسی کیا بے رخی ہے بلال، ہم سے ملنے کیوں نہیں آتے؟ لہذا اس خواب کے بعد
حضرت بلال پھر مدینہ تشریف لائے۔ مدینے میں داخل ہوتے ہی شور مچ گیا کہ مؤذن رسول آ گئے۔ اس کے بعد حضرت بلال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر گئے اور لپٹ کر خوب رویا۔ نماز کا وقت ہوا تو لوگوں نے اصرار کیا کہ آپ اذان دیں، لیکن حضرت بلال نے انکار کر دیا۔ آخر کار نواسے رسول امام حسن حسین کی گزارش پر حضرت بلال نے اذان دی۔ حضرت بلال کی آواز سنتے ہی مدینے میں رونق پھیل گئی۔ جب اشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو آپ غش کھا کر گر گئے۔ یہ حضرت بلال کی آخری اذان تھی۔ حضرت بلال نے خانہ کعبہ میں مسجد نبوی اور مسجد اقصی تینوں جگہوں پر اذان دینے کا شرف حاصل کیا اور توحید کی آواز بلند کی۔ حضرت بلال دمشق میں 20 ہجری کو اس دنیا فانی کو چھوڑ کر اپنے محبوب سے ملنے چلے گئے۔